बल्कि कहूं कि सुबह से असर तक सारे लाशें खुद उठाए। अगर कोई बढ़ के कहता था ना कि ये गुलाम है, तो फरमाते थे ये मेरा मेहमान है। हर लाशा खुद उठाया। अमामा खुल के गर्दन में आ गया था। बाज जवान बच्चे सवाल करते हैं कि आप मसाइब पढ़ते वक्त उलमा अमामा क्यों उतार देते हैं, खुतबा कुलाह क्यों उतार देते हैं? इसलिए कि अब बात वो हो रही है कि जिसकी बात हो रही है उसके सर पे अमामा नहीं था। तसव्वुर तो कीजिए कितने लाशें उठाई इमाम हुसैन ने। मैंने फजाइल का दौरानिया कुछ कम कर दिया, मुझे कुछ देर मसाइब पढ़ने के लिए। लाशें बहुत उठाए। हुर का बेटा अली इब्न हुर अलैहिस्सलाम, जब उसने अपने बाबा को आवाज़ दी ना कि बाबा मेरी मदद करें, गुर्ज लग चुका था, घोड़े से गिर गया था, तो औलाद वालों जान सकते हो, जानते हैं ना कि अगर इस हालत में औलाद माँ बाप को पुकारे तो वो जो बिस्तर पे लेटा बाप होता है ना, वो कम से कम बिस्तर से गिर के बताता है कि बेटा मैं इतना कर सकता था। और कितनी जल्दी पहुंचा होगा अपने बेटे के लाशे पर। एक मर्तबा दिल की धड़कनें बढ़ जाती हैं कि जब हुर पहुंचा तो क्या देखा, हुसैन लाशा उठा चुके। बढ़कर का मौला ये गुलाम ज़्यादा है। इमाम ने फरमाया हुर जवान की मैयत बाप नहीं उठाता। अल्लाहु अकबर, क्या कायदा दिया मेरे मौला ने। फरमाया जवान बेटे की मैयत बाप नहीं उठाता। अज़ादारो, रोना इसी का है जिसने लोगों के, ये मुजाहिदों के बेटों के जनाजे उठाए, वो जब अली अकबर का लाशा उठा रहा है। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। आपकी आवाज़ें बुलंद हैं, जो जहां बैठा है अपनी आवाज़ को आज़ाद रखेगा। जिसके मजहब में रोना जायज़ है वो तकल्लुफ करके ना रोए। जब आप ऐसे रोते हैं ना, जनाब इमाम जाफर सादिक दुआ देते हैं, इमाम मोहम्मद बाक़िर पे मुसल्ला बिछा कर दुआ करते हैं मौला हुसैन पे रोने वालों को। किसी के बड़े ने अगर रोने को रोका है तो हम जिन्हें बड़ा मानते हैं वो किसी के बड़े से काबिल मुकायसा ही नहीं है। हम अपने आइम्मा के हुक्म पर रो रहे हैं, तुम्हें वो मुबारक, हमें इनकी इताअत करनी है। मेरे मौला ने लाशें बहुत उठाए, मगर 4 लाशों पे हुसैन रोए बहुत। जबान पे शुक्र के कलिमात, जबान पे शुक्र के कलिमात और आंखों में आंसू। अजीब जामेउल अज़दाद ज़ात है ये घराना। इंसान कामिल नहीं है, इंसान अकमल है। और जो जितना बड़ा इंसान होता है उसका दिल इतना ही नर्म होता है। इमाम ने लाशें बहुत उठाए, मगर 4 लाशें सिर्फ नाम लूंगा। जो जहां बैठा है अपने तसव्वुरात को जरा करबला ले जाए। तो पहला लाशा जिस पर इमाम बहुत रोए वो हज़रत कासिम का लाशा। मजलिस में अल्लाह न करे कोई बेवा बैठी हो और उस बेवा के कोई बच्चा भी हो, मैं आप सबसे कहूंगा सलाम करें बीबी उम्मे फरवा को। क्या शेर दिल बीबी है, क्या जिगर है इस खातून का। जब इमाम लाशा लेकर आए ना, मैंने अभी एक जुमला अपने वतन के एक शहर में कहा, बहुत देर तक एक जवान रोता रहा। मैं चाह रहा हूं वो जुमला यहां भी कह दूं। ये वाहिद लाशा है जो एक जगह से नहीं मिला। इमाम लाशा लेकर खैमगाह की तरफ आए। हर शहीद के लाशे की आमद पर उस शहीद से वाबस्ता बीबी बढ़कर इस्तकबाल करती थी। मगर जब इमाम हुसैन पहुंचे खैमगाह के करीब तो क्या देखा, सब बीबियां तो मौजूद हैं मगर हजरत कासिम की मां नजर नहीं आ रही। तो ताज्जुब से जनाब ज़ैनब से फरमाया, बहन भाभी उम्मे फरवा कहाँ है?
تو ایک اور بی بی کی آواز آئی کہ جب قاسم کے گرنے کی خبر آئی تھی تو ام فروا پشت خیمہ پر چلی گئی تھی. اب جا کے جو جناب زینب نے دیکھا تو کیا دیکھا؟ سجدے میں سر ہے اور بی بی ام فروا ایک تصویر پڑھ رہی ہے، شکرن شکرا حقا حقا. جیسے ہی سجدہ مکمل ہوا جناب زینب کی آواز آئی بھابھی آپ کو حسین بلا رہے. میری بی بی وہاں آئی جہاں حضرت قاسم کا لاشا تھا، پامال لاشا. آواز دے کر کہا بھائی حسین میرے بچے سے راضی ہے؟ امام نے فرمایا بھابھی آپ کے بچے نے میرے بھائی کی یاد تازہ کر دی. تو بی بی کی آواز آئی بھائی مجھے قاسم کا خون بھرا کرتا چاہیے. امام نے بھی نہیں فرمایا کہ بھابھی اس کرتے کا کیا کریں گی جو تار تار ہو گیا، جو چاک چاک ہو گیا. کچھ ہی دیر کے بعد امام حسین نے وہ خون بھرا کرتا جناب ام فروا کو دے دیا. بی بی نے اسے اپنے خیمے میں لے جا کے رکھ دیا. عصر عاشور، اسی دن عاشور کے دن عصر کے وقت میں امام کی شہادت کے بعد خیمے لوٹے، تبرکات لوٹے گئے، زیورات لوٹے گئے، سب کچھ لوٹ گیا. 11 محرم کو یہ قافلہ کوفہ آ گیا. کوفہ سے شام آیا، شام میں اسیر رہا، اسیری سے رہائی ملی تو تبرکات واپس آئے. ہر بی بی نے اپنی اپنی گٹھڑی اٹھائی ہوئی تھی. جناب ام فروا نے اپنی گٹھڑی سینے سے لگائی تھی. اور جب شام سے کربلا آئی اور کربلا سے مدینہ پہنچی تو بار بار کہنے لگی مجھے تو جنت البقیع لے جاؤ، مجھے تو جنت البقیع لے جاؤ. اور اب جب جنت البقیع پہنچی تو قبر امام حسن کے برابر میں بیٹھی، گٹھڑی کھولی، خون بھرا کرتا نکالا، قبر امام حسن پہ پھیلا دیا اور ایک مرثیہ پڑھا، اے میرے والی تمہارے بچے کی نشانی لائی. اجرکم اللہ، اجرکم اللہ. ایک لاشا جس پر امام بہت روئے وہ حضرت قاسم کا لاشا. دوسرے لاشے کا نام سنیں گے تو اہل دل کے آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے، وہ علی اکبر کا لاشا. یہ واحد شہید، واحد مجاہد ہے جسے امام نے بھیجنے کے بعد آرزو کی ہے کہ ایک مرتبہ اور دیکھ لوں. اور حضرت فضہ سے کہا فضہ ماں کی دعاؤں کا اثر ہی کچھ اور ہے. تم علی اکبر کی ماں سے کہو کہ دعا کرے کہ میں علی اکبر کو ایک بار اور دیکھ لوں. بی بی ام لیلا خیمے میں سر پہ قرآن رکھ کر مناجات پڑھ رہی ہے، یعقوب سے یوسف کو ملانے والے ایک بار اور میرا یوسف مجھے دکھا دے. ابھی بی بی کی دعا مکمل نہیں ہوئی تھی کہ تکبیر کی آواز آئی. اب جو خیمے کے در پہ جا کے دیکھا تو کیا دیکھا کہ بیٹا بابا سے بات کر رہا ہے. حضرت علی اکبر امام حسین سے کہہ رہے بابا اگر چند گھونٹ پانی کے مل جاتے تو میں بتاتا کس کا پوتا ہوں، میں بتاتا دشمن کو کہ کس عباس نے میری تربیت کی ہے. اب یہ منظر ماں در خیمہ سے دیکھ رہی ہے، بیویاں مجلس میں بیٹھی ہیں، اولاد والے لوگ بیٹھے ہیں، ماں دیکھ رہی ہے بچہ، اور وہ بھی علی اکبر بچہ بابا سے پانی مانگ رہا ہے. تو شاعر نے 4 مصروں میں کہا کہ شدت پیاس سے اکبر نے پلٹ کر دیکھا، شدت پیاس سے اکبر نے پلٹ کر دیکھا، ماں نے خیمے کی تنابوں سے لپٹ کر. بھائی دوسرے 2 مصروں پر اہل دل سے میں چاہوں گا کہ اپنے آپ کو کربلا لے آئے. شدت پیاس سے اکبر نے پلٹ کر دیکھا، ماں نے خیمے کی تنابوں سے لپٹ کر دیکھا. کتنی مجبور تھی ساقی کوثر کی بہو، کتنی مجبور تھی ساقی کوثر کی بہو، خالی مشکیزہ کئی بار. اجرکم اللہ. یہ دوسرا لاشا جس پر امام کی آنکھوں میں آنسو رہے. تیسرے لاشے کا نام بتا دوں گا اور وہ لاشا ہے عباس کا. حق ہے، حق ہے ایسے رونا. جسے رونا نہیں آ رہا وہ اللہ سے آنسو مانگے اور دعا یہ کرے کہ ایک قطرہ اشک حسین کے نام پر مجھے عطا کر دے. ہماری ساری عبادتیں اگر اس کا کوئی ضامن ہے تو یہ آنسو ہے. اجرکم اللہ. بہت وہ بھی ہے. چوتھے لاشے کا نام بتاؤں تو مت سنبھل کے بول رہا ہوں، میری کیفیت غیر ہو رہی ہے. ایک اور لاشا جس پر امام روئے اور وہ چوتھا لاشا جس پہ سب سے زیادہ روئے
وہ لاشا چھوٹا بہت تھا، وہ لاشا چھوٹا بہت تھا، مگر حسین سے اٹھتا نہیں تھا۔ کبھی آگے جاتے تھے انا للہ، کبھی الٹے پیر واپس آتے تھے رضن بقضائہ و تسلیما لامرہ۔ رونے والے امام حسین نے بچے کے لاشے پہ ابا کا دامن ڈالا ہوا تھا، لے کر کیوں گئے تھے؟ پانی پلانے کے لیے۔ چھوٹے چھوٹے بچے بھی میں دیکھ رہا ہوں جگہ جگہ مجلس میں، جب بچوں کے درمیان کہا جائے کہ فلاں چیز ہم تمہیں دیں گے مگر پہلے چھوٹے بھائی کو دیں گے، تو سارے بچے جو اس سے بڑے ہوتے ہیں وہ انتظار میں رہتے ہیں کہ پہلے اسے مل جائے پھر ہمیں ملے گا۔ امام علی اصغر کو لے کر گئے ہیں پانی پلانے، تو جب لے کر آئے نا تو جناب سکینہ نے دیکھا، اللہ اکبر، تو دور سے آواز دے کر کہا بابا میں بھی پیاسے ہوں، بابا مجھے بھی پانی پلا لائیے۔ حسین کیا بتائے کیسا پانی پلایا؟ لکھنؤ کی تہذیب ازا بر صغیر میں عزادار خاندان، ماتمی خاندان، ذاکروں کی اولاد ہوں۔ ابھی چند سال پہلے ایک جوان 6 محرم ایک جوان میرے پاس آیا، کہنے لگا مولانا میں مچھلی خرید کر لایا، میں نے باجی سے کہا، بڑی آپا سے کہا مجھے مچھلی تل دو، تو دادی بیٹھی ہوئی تھی تخت پر، تو ان کی آواز آئی بیٹا محرم میں مچھلی نہیں کھاتے۔ تو میں نے دادی سے کہا دادی حلال تو حلال ہے محرم ہو یا ربیع الاول۔ تو کہنے لگی ہاں تم آج جدید زمانے کے لوگ ہو نا، آج کے بچے ہماری کہاں بات مانیں گے، جاؤ جا کے مولانا سے پوچھو۔ تو مولانا میں آپ کے پاس آیا ہوں، میں مچھلی کھا لوں؟ وہ جب بول رہا تھا تو میں رو رہا تھا۔ میں نے روتے ہوئے اسے کہا میں اتنا بڑا عالم نہیں ہوں، مجھے اس مسئلے کا جواب نہیں آتا، تم دادی کی بات مان لو۔ کہنے لگا میں سمجھا نہیں۔ میں نے کہا تم دادی کی بات مان لو، وہ صحیح کہہ رہی ہیں۔ کہنے لگا مولانا سمجھائیے۔ میں نے کہا کیا سمجھاؤں؟ امام حسین نے علی اصغر کے تڑپڑے کو اما ترونا کیسا یتلذا، دیکھ نہیں رہے میرا بچہ مچھلی کی طرح منہ پھیلتا۔ امام زمانہ کو بلائیے آج کی مجلس میں، مولا یہ آوازیں آپ کو یاد کر رہی ہیں، آ جائیے آپ کو پرسا دے، آ جائیے آپ کے ساتھ کربلا چلے۔ وہ سرخ پرچم جو آپ کے جد کے مزار پر حسین مولا کے مزار پر لگا ہے، اسے اتار کر آپ کے ساتھ آپ کی حمایت میں، آپ کی اطاعت میں زندگی گزاریں۔ عزادارو، حسین مولا نے علی اصغر کا لاشا دفنا دیا۔ میں نے آپ سے کہہ دیا تھا مجھے آپ برداشت فرمائیں، میں کچھ دیر مصائب زیادہ پڑھنا چاہتا ہوں، اور زیادہ کیا پڑھوں گا، زیادہ کیا پڑھوں گا، مگر اتنا مجھے یقین ہے کہ جب ایسے آوازیں بلند ہوتی ہیں تو ان جوانوں سے کہہ رہا ہوں کسی کو کوہنی نہ لگ جائے، ان بچوں سے کہہ رہا ہوں کسی کو دھکا نہ لگ جائے۔ کیا معلوم کہ یہی بیچ میں امام سجاد بیٹھے ہوں؟ میں بیویوں سے کہوں گا ذرا احترام رہے۔ جناب زہرا اپنی پوتی کے ساتھ آتی ہے، اور جب سکینہ بی بی دادی سے کہتی ہے دادی ایسے کیوں رو رہے ہیں، تو بی بی بتاتی ہے یہ تمہارے بابا پہ رو رہے ہیں۔ اور حدیث کا جملہ یہ ہے کہ فی یدہا خرقۃ، جناب زہرا کے ہاتھ میں رومال ہوتا ہے، تسم دموع الباکین، جس میں رونے والوں کے آنسوؤں کو جمع کرتی ہیں۔ کچھ کم سعادت ہے کہ جو اس وقت عبادت ہو رہی ہے۔ اب حسین کربلا میں تنہا گھوڑے کی قریب آئے، ذوالجناح گردن جھکائے کھڑا ہے۔ امام قریب آئے تو یاد آیا کہ مجھے اکبر سوار کرتے تھے، میری گھوڑے کی لگام آ کر عباس تھامتے تھے۔ خیال آیا کہ میرے بچے مارے گئے تو درے خیمہ سے بہن نے آواز دی بھیا ابھی زینب زندہ ہے۔ امام حسین کو گھوڑے پر سوار کیا، حسین مولا روانہ ہوئے۔ میں منا میں سرا قلب لشکر، تمام لشکروں کو خطاب کیا، ان کان دین محمد لم یستقم الا بقتلی فیا سیوف خذینی، اگر دین محمد میرے قتل کے علاوہ بچنے والا نہیں ہے تو تلواروں آؤ مجھے ٹکڑے ٹکڑے کر دو۔ اور یہ کہہ کر جب حملہ امام نے ہوتا محسوس کیا تو کچھ لمحوں کے لیے میرے مولا نے
जौहर शजाअत दिखाए और बिला तशबीह बर्क की मानिंद मैमने से मैसरे में, मैसरे से कल्ब लश्कर में कुछ ही देर में इमाम हुसैन ने तीनों लश्करों को मखलूत कर दिया। ये तमीज ही खत्म हो गई कि ये लश्कर किसकी सालारी में है, किसकी आवाज सुनेगा तो हमला करेगा और किसकी आवाज सुनेगा तो रुक जाएगा। इमाम ने लश्करियों को मखलूत कर दिया और ऐसा मंजर बना के ये आपस में एक दूसरे पे तलवार चलाने लगे। उस वक्त इमाम घोड़े की पुष्प पे खड़े हुए और एक मर्तबा नहर की तरफ रुक करके कहा, ऐ मेरे अब्बास उठो, अपने अकेले मौला की जंग देखो। फिर एक मर्तबा जब हमले का जवाब दिया, फौजें भागती थी अलमान अल हफीज, और जहां से सिपाही भागकर उधर जाता था उसे सामने से हुसैन आते नजर आते थे। एक अजीब जलाल था ज़हरा के लाल का। भागते हुए सिपाही एक दूसरे से कहते थे, बचो हुसैन आ गए। एक मुसाफिर है जो 6 महीने के सफर के बाद कूफे में दाखिल हुआ है, उसे कुछ नहीं पता कि क्या हो रहा है। दुकानें बंद, बाजार बंद, चहल पहल नजर नहीं आ रही, कोई इंसान नहीं है, कोई काम नजर नहीं आ रहा। एक मर्तबा सोचता हुआ घर में दाखिल हुआ। बेटी ने बढ़कर इस्तकबाल किया, पूछा, बेटा ये कूफे वाले कहाँ गए? कहा, बाबा आप भी जल्दी दोबारा घोड़ा तैयार किए। कुछ फासले पर एक बयाबान है जिसे करबला कहते हैं, वहां एक बागी ने खुरूज किया है। हाकिम का ऐलान यह है कि अगर उसे कत्ल करने के लिए कूफे से मर्द न गए तो उन्हें सजा दी जाएगी। बाबा कहीं मुखबिरी ना हो जाए कि आप घर ही में थे। अब्दुल्ला कहता है कि मैंने घोड़ा तैयार किया, रुखसत होने लगा तो बेटी ने रुखसत करते हुए कहा, बाबा जंग पर जा रहे हैं और जंगों में माले गनीमत भी मिलता है। माले गनीमत में अगर यमनी पत्थर मिल जाए, अकीक़ यमनी मिल जाए तो मेरे लिए जरूर ले आइएगा, मैं गले का हार बनाना चाहता। अब्दुल्ला कहता है मैं कूफे से करबला रवाना हुआ। जब करबला पहुंचा तो आशूर का दिन था, असर का वक्त था। अजीब मंजर था, एक 56 साला बूढ़ा जख्मी जिसके बदन पे तीरों के पत्थरों के निशान हैं, जिसका मामा खुल के गर्दन पर आ गया है, जो अकेला है और 30,000 से ज्यादा का लश्कर है, जो सुन्नी शिया ने लिखा है, जो तादाद सुन्नी शिया ने लिखी है, 30,000 से ज्यादा का लश्कर है। वो अकेला है मगर हर शख्स उसे मारना चाहता है, मगर उसका जलाल ऐसा है, वो जहां घोड़ा मोड़ता है फौजें भागती है। तो मैंने एक भागते हुए सिपाही से कहा, तुम इससे डरते क्यों हो? तो कहने लगा, तुम्हें नहीं पता इसके एक भाई का नाम अब्बास था। ये अकेले भी होते हैं तो लश्कर होते हैं। अब्दुल्ला कहता है मुझे समझ में नहीं आया कि आखिर ये कौन है। मुझे इतना पता था कि मैं इसे मार दूंगा तो जंग ठंडी पड़ जाएगी। तो मैंने तलवार निकाली और उनके घोड़े के पीछे अपने घोड़े को लगाया। चंद जिरा के फासले पर मेरा घोड़ा था, वो मुझसे कुछ आगे थे, मैं उनके अकब में था। मैंने इरादा किया कि तलवार निकालकर उन पे हमला करूं। जैसे ही इरादा किया उन्होंने मुड़कर मुझे देखा और कहा, अब्दुल्ला करीब आओ। अब्दुल्ला कहता है मेरे हाथ पैर कांपने लगे, ये कौन है? ये मेरा नाम भी जानते हैं। मैं घबरा के रुका तो फिर आवाज आई, जल्दी आओ। मैं आगे बढ़ने के लिए, मेरे पैरों में दम नहीं था, तो मैंने हाथ से अंगूठी उतारी और कहा, ये अकीक़ यमनी है, अपनी बेटी को जाके देना और कहने में बागी नहीं हूं, मैं नबी का नवासा हुसैन। बस अज़ादारो, मजलिस हो गई। मुझे एक जुमला कहने दीजिए। अब्दुल्ला वाला के कदमों में गिर गया, तलवार उठा के दिफा करने लगा, सिपाहियों को, यजीदियों को दूर करने लगा और इमाम बार बार कहने लगे, अब्दुल्ला चले जाओ, अब्दुल्ला चले जाओ। तो कहने लगा, मौला आपको तनहा छोड़ के कैसे जाऊं? मौला मैं आपको अकेला छोड़कर कैसे जाऊं? तो हुसैन की आवाज आई, अब्दुल्ला चले जाओ, कुछ दिनों बाद मेरी बहन ज़ैनब आएगी, उन्हें चादर ही दे देना, मेरी मां बहने में मकना हो जाता। अला लअनतुल्लाह अलल कौमिज़ ज़ालिमीन फसयअलमुल्लज़ीना ज़लमू अय्युम।